کامیابی کیا ہے، ناکامی کیا ہے، فتح کیا ہے، شکست کیا ہے؟ ہر وہ کام کامیابی ہے جس کا اجر خدا کے ہاں مقبول ہو، ہر وہ شے کامیابی ہے، چاہے وہ لوگوں کو کھانا کھلانا ہو، چاہے وہ نماز کی ادائیگی ہو، چاہے وہ زکوٰۃ ہو، چاہے وہ خیرات ہو، چاہے حدیث قدسی، چاہے وہ ایک مسکراہٹ کا صدقہ ہو۔ اللہ نے دین کو بڑا آسان کیا ہے، ہم نے اس کو مشکل بنا لیا۔ ابھی تک ہماری اس محفل میں جتنی بھی باتیں ہوئیں یقیناً بہت خوبصورت تھیں، آپ کی باتوں سے میرے ذہن میں بار بار ایک سوال آ رہا تھا، اور اکثر یہ سوال میں خود سے تو کرتی ہوں، لیکن ظاہر ہے اتنی اچھی محفل میں آپ سے بہت ساری باتیں سیکھنے کو ملی، تو میں اس موقع کی مناسبت سے چاہ رہی تھی کہ تھوڑی سی اس پہ روشنی ڈالیں۔ ایک مکمل ضابطہ حیات ہے اسلام، اور ضابطہ اخلاق کی اگر بات کریں تو وہ بھی اس کے اندر ہر چیز کی وضاحت ہے، لیکن مجھے آج تک یہ نہیں سمجھ آئی کہ ہم بہت ساری چیزوں پہ ہمارا یقین ہے، بحیثیت مسلمان کچھ لوگ بہت زیادہ مذہب کے قریب ہوتے ہیں، کچھ درمیانے ہیں، کیٹیگریز ہیں مذہب پہ یقین رکھنے کی، لیکن ہیں مسلمان سب، کوئی تھوڑا کوئی زیادہ، اور یقین بھی ہے ہمارا، لیکن وہ یقین متزلزل کیوں رہتا ہے انسان کا؟ مثلا ہمیں اس بات کا یقین ہے، جیسے ابھی آپ نے خود کہا کہ یہاں ہماری ملاقات جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کا حکم اور یہ وقت مقرر تھا، اور اس ٹائم پہ ہم یہاں سب اکٹھے ہیں اس وقت۔ اسی طرح میرا یقین یہ ہے، اور یہ مطلب یقین پختہ ہے، اس میں مجھے کبھی دو رائے نہیں ہوئی، اور اس میں اگر کبھی مجھے ناکامی بھی ہوئی کسی موقع پہ تو میرا یقین اور پختہ ہوا کہ میں اپنا کوئی بھی کام، بڑا کام، جب کوئی چھوٹے کام پہ تو بندہ دعا کرتا ہے، لیکن کوئی بہت بڑا ایسا کام جس پہ فیصلہ کرنا میرے لیے مشکل ہوتا ہے، تو میں اپنے اللہ تعالیٰ سے ضرور پہلا جملہ میرا یہ ہوتا ہے کہ یا اللہ، اگر یہ کام میرے اور میرے گھر والے، میرے بچوں کے لیے، یہ میرے لیے مستقبل کے لیے یہ بہترین ہے، تو یہ فیصلہ میرے حق میں کر دے۔ اور اگر کبھی بھی اس کام میں، اس فیصلے میں اللہ تعالیٰ کی منظوری نہیں اور وہ میرے حق میں نہیں ہوتا، تو مجھے کبھی افسوس نہیں ہوا۔ میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ ہائے اللہ تو نے یہ میری قسمت میں نہیں کیا، ہائے اللہ۔ مجھے یہ یقین ہے کہ میرا یہ قدم اگر اگلا اٹھنا ہے تو اللہ تعالیٰ کا حکم ہوگا تو اٹھے گا، اور نہیں ہے تو میں یہاں سے باہر نہیں نکل سکتا۔ اس یقین کے ساتھ میں یہ دعا کرتی ہوں، اور مجھے اس کے اوپر اتنا سکون ہے کہ میرے اللہ نے جو چیز میرے لیے کہہ دی، لکھ دی ہے، وہ مجھے ملے گی۔ میں مانگوں ضرور اس سے، یہ میں کہتی ہوں کہ سب لوگ کہتے ہیں کہ مانگنا چاہیے اپنے اللہ سے، اور مانگیں، لیکن اس یقین کے ساتھ مانگیں کہ اگر وہ چیز آپ کے لیے ہے تو وہ آپ کو ضرور ملے گی، اور اگر نہیں ہے، آپ کے لیے نقصان دہ ہے، تو وہ آپ کو نہیں، اس پہ ملال نہ کریں۔ آج ہم عورتوں کے حقوق کی بات کرتے ہیں، ہم قوانین بناتے ہیں، اور ہم بہت سارے ایسی کوشش کر رہے ہیں کہ ہماری عورت جو ہے، ہم پاکستان کی بات کریں کہ پاکستانی عورت جو ہے اس کا استحصال ہوتا ہے ہر لیول کے اوپر۔ تو جب ہمارے پاس ایک ضابطہ حیات موجود ہے، ہمارا مذہب، اور جس پہ ہمارا یقین بھی ہے، ہم اس کے اوپر نظر نہیں ڈالتے، ہم اپنے گھر سے وہ ابتدا نہیں کرتے، اس عورت کا استحصال ہم اپنے گھر سے کرتے ہیں۔ ہم قوانین تو بنا دیں گے اسمبلیوں میں، ہم جا کے ان پہ عمل درآمد بھی کرا لیں گے ڈنڈے کے زور پہ، لیکن کیا بحیثیت مسلمان، یہاں مرد بھی بیٹھے ہیں، خواتین بھی بیٹھی ہیں، بچیاں بھی بیٹھی ہیں، جب ہم گھر میں ہیں تو کیا ہمارا ایمان اس وقت کہاں جاتا ہے؟ اور بہت سارے آپ دیکھیں اپنے ارد گرد، تو جو مذہبی گھرانے ہیں بہت، وہاں پہ عورت کی جو حق تلفی ہو رہی ہے، ہمارے مذہب کے اندر جو عورت کا درجہ ہے، اور جو عورت کے لیے جو ایک جگہ رکھ دی گئی، مقام دے دیا گیا عورت کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے، ہم اس کی حق تلفی اپنے گھروں کے اندر کر رہے ہیں، وہاں اس وقت کون سا قانون ہے جو ہمارے دل کے اندر جائے گا یا ہمیں جا کے اندر سے بدلے گا؟ اندر سے تو انسان نے خود کوشش کرنی ہے اپنے آپ کو بدلنے کی۔ اس کے بارے میں اگر کچھ کہیں، کیونکہ میں ذاتی طور پہ یہ کہتی ہوں کہ آج میں ایک عورت ہوں، میرے پاس تربیت کرنے کے لیے میرے بچے ہیں، اگر میں گھر سے اپنی شروعات نہیں کرتی، میں اپنے گھر میں اپنے بیٹے کی تربیت نہیں کرتی، بیٹی اور بیٹے کا فرق اپنے گھر میں نہیں ختم کروں گی، تو
تو پھر میرا خیال ہے کہ میں بنیاد ہی غلط رکھ رہی ہوں، نہ میں اپنے مذہب کو فالو کر رہی ہوں اور نہ میں دنیا کے اندر جس دنیا میں سروائیو کر رہی ہوں، شاید میں اس میں بھی ایک جھوٹا نعرہ لے کے باہر گھر سے نکلی۔ تو یہ چیز جو ہے یہ مجھے اکثر ہنچ بھی کرتی ہے، اور مطلب اریٹیٹنگ حد تک کہ ہم لاز کے پیچھے جاتے ہیں۔ کیا ہمیں یہ غور نہیں کرنا چاہیے کہ ہمارا مذہب کیا کہہ رہا ہے، اور ہم جس دنیا میں رہتے ہیں اس میں ہمیں کس طرح سے اپنی چیزوں کو ساتھ لے کے قوانین کس حد تک تبدیلی لائیں گے؟ اس کا جواب مجھے کہیں نہ پھنسوا سکتا ہے۔ میں حد الامکان ایمانداری سے اس کا جواب دیتا ہوں۔ میرے خیال میں پہلی بات تو یہ کہ یہ لفاظی ہے کہ ہم دیندار لوگ ہیں، ہم دین میں اس بچے کو داخل کرتے ہیں جو ہمارا سب سے کج والا بچہ ہوتا ہے، جو قابل بچہ ہوتا ہے اس کو ہم ڈی ایم جی گروپ میں بھیجتے ہیں۔ اگر ہم نے اپنے قابل بچوں کے حوالے دین کیا ہوتا اور امامت مسجد کی ان کے حوالے کی ہوتی تو آج دین کا یہ حشر نہ ہوتا۔ پہلی بات تو اس میں میں بھی اتنا ہی شامل ہوں، میں اپنے بیٹے کو ڈاکٹر اور انجینئر بناؤں گا، اس کو امام مسجد میں نہیں بناؤں گا۔ دوسری ابھی دیکھیے، اس بات کی ضمنی بات کہتا ہوں، میں ایک جگہ پہ تھا اور ایئرپورٹ پہ تھا اور مسجد میں بیٹھا تھا، ایئرپورٹ کی مسجد تھی، کمرہ تھا ایک، تو وہاں ایک لڑکا بیٹھا ہوا تھا جین کے ساتھ اور اس نے کالے رنگ کی جیکٹ پہنی ہوئی، ٹی شرٹ پہنی ہوئی، اس کے اوپر یہاں گولڈن لکھا ہوا۔ تو میں نے اس کو اپنے دماغ میں بڑی تذلیل سے دیکھا، پھر اللہ شرمندہ کرتا ہے، پھر اذان کی آواز آئی، وہ لڑکا کھڑا ہوا، اور مڈل ایسٹ میں آپ کو اندازہ ہے کہ دو لوگ جماعت پڑھتے ہیں، ہمارے یہاں ذرا دوسری جماعت بھی مسجد میں ہو جائے تو شور ہوتا ہے۔ اس نے تکبیر کہی، میں اس کے ساتھ کھڑا ہو گیا، ایک بچہ اور آیا وہ بھی کھڑا ہو گیا، تین لوگوں کی جماعت ہونے لگ گئی۔ اس لڑکے نے تلاوت کرتے ہوئے جب صراط مستقیم کہا تو وہ رونے لگ گیا۔ خدا کی قسم مجھے اس بات کا خوف ہونے لگ گیا کہ میں پاکستان پہنچ نہیں سکوں گا، یہ نماز ہی نہیں ختم کر رہا، وہ روتا چلا جائے۔ ہم دل میں ہزار دفعہ اس کو پڑھتے ہیں، ہمارے دل میں یہ جملہ ہی نہیں اترتا کہ وہ کون سا سیدھا راستہ ہے جس پہ ہمیں چلنا ہے۔ وہ اس کے جب اس نے نماز میں سلام پھیرا، میں نے اس سے معافی مانگی، حالانکہ وہ میری زبان نہیں سمجھتا تھا، کہ میں نے تیرے بارے میں کتنا سوچا تھا۔ یہ دین جو ہے جی، جب تک ان لوگوں کے حوالے نہیں کریں گے جن کے دلوں میں زمین دین اترا ہو، جن کے حلق سے نیچے قرآن اترتا ہو۔ ایک دوسری بات، میرے خیال میں اگر معاشرے میں دین قائم کرنے کی بجائے آپ اپنے خدا کو یقین سے قائم کر لیں تو پہلا قدم زیادہ آسان ہوگا۔ آپ نے دین کا تو پیچھا کیا، آپ کے اس دین میں خداوند موجود ہی نہیں ہے۔ کیوں؟ نہ محمد ہے نہ خدا ہے۔ کیوں؟ ایک ایسی مجھے مثال دے دیئے، تمام کائنات قیامت تک یہ کہے گی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو صدقے کے طور پہ کہ یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پہ قربان۔ گفتگو کی ابتدا ہوگی نا، چاہے وہ علی مرتضیٰ ہو چاہے ابو بکر ہو، یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پہ قربان۔ کبھی کوئی مثال سنی کہ محمد نے ابو بکر کا کھڑے ہو کے استقبال کیا ہو؟ کبھی کوئی مثال سنی کہ حضرت علی کرم اللہ کے لیے میرا رسول کھڑا ہوا؟ محمد کھڑے کس کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے؟ جب سیدہ فاطمہ تشریف لائیں، کھڑے ہوئے، اپنی چادر اتاری، بچھائی اور سیدہ کو کہتے ہیں فاطمہ میرے ماں باپ تم پہ قربان۔ ہم آج برابری اگر ڈھونڈیں مجھے تو بڑی خوشی ہوگی، کیونکہ میرے گمان میں آپ افضل ہیں۔ میرے محمد نے کسی صحابی کے لیے نہیں چادر بچھائی، صحابیہ کے لیے چادر بچھائی۔ یہ ماحول جو آپ نے سب کانٹیننٹ میں لیا، آپ نے اس کو انٹرمکس کر دیا، آپ نے ستی کی عورت کو ایک مسلمان عورت کا روپ دے دیا۔ یہاں پہ عورت ختیجہ ہے، سیدہ، وہ کاروبار کرتی ہے، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب آ کے مشورہ کرتے ہیں کہ مجھے ڈر لگ رہا ہے، گھبراہٹ ہو رہی ہے، کیا کہہ رہی، احسان دیکھیے کس کا احسان، وہ شخص ابھی ایمان نہیں لے کر آیا، وہ کہتا کیا ہے نوفل اللہ کے رسول سے، محمد اگر میں اس وقت زندہ ہوا جب تجھے تیری قوم تیرے شہر سے نکالے گی میں تیرے ساتھ دوں گا۔ نوفل کو کیسے پتا تھا کہ یہ قوم اپنے ہی پیغمبر کو اپنے ہی شہر سے نکالے گی؟ اللہ کو ماننے والے ہر دور میں سچی بات کرتے ہیں۔ میں نہیں مانتا اس بات کو کہ کسی بھی صورت میں عورت کا ہم استحقاق کم کر سکتے ہیں
اگر یہ معاشرہ اللہ کو سچ اور حق جانتا ہے اور سنت رسول کو قائم کرتا ہے۔